أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي القاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم آمين. والكتاب المبين: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من إننا إنا كنا مرسلين. یہ اس سلسلے کی یہاں آخری تقریر ہے، اور آغاز تقریر ہی میں یہ عرض کر دوں کہ ایک میرے عزیز نے اپنے بعض شبہات پر مشتمل مجھ کو مجلس سے پہلے خط دیا. وہ چاہتے تھے کہ مجلس میں ان کے شبہات کا ازالہ ہو، مگر چونکہ ایک عنوان معین ہے اور ہم سلسلے سے کسی منزل پر پہنچ چکے ہیں، اس لیے ان سے گزارش ہے کہ وہ جس وقت چاہیں، جب مناسب سمجھیں، غریب خانے پر زحمت کریں اور کچھ دیر بیٹھیں. میں خود ان سے استفادہ کرنا چاہتا ہوں، اور اس طرح سے تبادلہ خیالات کے بعد شاید وہ کسی نتیجے پر پہنچے. عموماً یہ میرا طریقہ رہا ہے کہ تقریر کے دوران میں، چونکہ سلسلے کی تقریریں ہوتی ہیں، پھر ہم کسی ایسے بحث کو نہیں چھیڑنا چاہتے کہ جس سے ہماری گفتگو ادھوری رہ جائے، اور خصوصاً ایسے وقت جبکہ ہم کسی بحث پر آخری تقریر کر رہے ہوں اور ایک نتیجے پر پہنچنا چاہتے ہوں. سورہ دخان کی پہلی آیت اور دوسری آیت کی تلاوت ہوئی اور اس کی تلاوت کی گئی. آپ نے ان آیتوں کو یقیناً یاد رکھا ہوگا، شب قدر ہے، آپ پڑھیں گے بھی، اور یقیناً ان آیتوں کی تلاوت اور ان کے معنی پر غور و خوص اور ان کے مفاہیم تک پہنچنے کی کوشش انسان کو مدارج اعلیٰ تک فائز کر دیتی ہے تفکر و تعقل کے. ایک بات
اس سلسلے میں یاد رکھنے کے قابل ہے وہ یہ کہ اگر کسی موقع پر میں نے یہ حوالہ دیا کہ حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف میں یہ احادیث لکھے ہیں, تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ میرے استدلال کی بنیاد بخاری ہے, بلکہ چونکہ میں مسلسل آیتیں پڑھ رہا ہوں اس لیے ان حضرات کی تشفی کے لیے جو کہیں کسی مقام پر بیٹھے ہوں اور وہ یہ سوچ رہے ہوں کہ اس کتاب کو نظر انداز کیا گیا, میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کتاب کا بھی تذکرہ ہو جائے اس لحاظ سے کہ اس صحیح کے جمع کرنے والے نے بھی یہ تذکرہ کیا, ورنہ آیات الہی کی تلاوت اور آیات الہی کی موجودگی میں نصوص قطعی کی موجودگی میں ہم زیادہ سے زیادہ اسی حدیث کو نقل کرتے ہیں جو نصوص قطعی کے ساتھ ہم وزن, ہم پلہ اور ہم کفہ میزان ہو, یعنی اگر قول الہی کو میں نے پیش کیا تو سند میں قول رسول آئی, یعنی جس حدیث کو چنا گیا بخاری سے وہ قول رسول ہے اور اس کو اسی لیے پیش کیا گیا کہ انہوں نے بھی لکھا ہمارے پاس بھی موجود ہے, اور یہ آیت کے لیے ممد و معاون ہے کہ وحی ربانی وہ ہے, معصوم کا ارشاد یہ ہے. اس طرح سے ہم نے اس کو مکمل کیا, مگر ایک بات بنیادی طور پر یاد رکھنا چاہیے اور وہ یہ ہے کہ جب قرآن مجید کی آیتیں محکم ہوں اور یہ طے کر دیں کہ اب اس میں کوئی شبہ نہیں ہے تو پھر کوئی ایسی ضرورت دامنگیر نہیں ہوتی کہ کوئی کہیں سے کوئی ایسی روایت کو لے جو عام طور پر سنت جامعہ نہ ہو. یہ سنت جامعہ کی اصطلاح آپ معلوم ہے, یعنی اس کو پورے عالم اسلام نے قبول نہ کیا ہو بلکہ کوئی مانتا ہو کوئی نہ مانتا ہو, تو ایسی روایت کو نہیں پیش کیا جا سکتا. مثال یہ کہ اگر بیٹی دربار میں یہ کہے کہ یہ آیت ہے کاف یا انصاف ذکر و رحمت رب کا دہو زکریا اذ نادا ربہ ندان قفیا, اور اس کے بعد وہ پوری زکریا کی دعا ربی حبلی من لدن کا ولیا یرثنی و یرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیا, آیت اگر سیدہ پڑھے تو سیدہ کے مقابل اگر کوئی اس روایت کو پیش کرے کہ نبی نے یہ کہا تھا کہ ہم ورثہ نہیں چھوڑتے تو یہ سنت جامعہ نہیں ہے. مثال دی, جب آیت کو پیش کیا جاتا ہے تو پھر وہی روایت آئے کہ جس کو سب تسلیم کر, سب تسلیم کر, صرف چند انسان اگر کسی روایت کو مانتے ہوں اور اس کو آیت کے مقابل میں پیش کرنے کی کوشش کریں تو وہ اجتہاد مقابل نص ہوگا, حالانکہ اجتہاد
پر بنائے نہ سونا چاہیے. اجتہاد مقابل نفس نہ ہو, اجتہاد بر بنائے نفس, کہ یہ نفس ہے یہ اجتہاد, یہ نفس ہے یہ استنباط. مگر اجتہاد مقابل نفس ہمیشہ پر خطر ہے اور انسان کے لیے خدشہ ہے. اس لیے اب ایک مرتبہ اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھنے کی کوشش کیجئے کہ اگر آیت قطعی ہو, آیت ہے کہ یحییٰ زکریہ کا وارث ہے, آیت ہے وہ ورثہ سلیمان و داؤدا, اور سلیمان وارث ہوئے داؤد کے, تو اب انبیاء میں جب ورثہ آیا تو پھر پیغمبر سے منسوخ کر کے اس حدیث کو بیان کرنا کہ ہم گروہ انبیاء ورثہ نہیں چھوڑتے. یا تو آیت کی مخالفت ہے, آیت کی مخالفت ہے, یا یہ بتلانے کی کوشش ہے کہ نبی قرآن کی زبان میں ایک کچھ کہتا ہے اور اپنی نجی گفتگو میں کچھ کہتا ہے, اور اس تضاد کو بتلانے سے اسلام کی بنیادیں متزلزل ہو جاتی ہیں. اس لیے ہم عادتاً جب ایک آیت کو لے لیتے ہیں تو پھر ہم نہیں چاہتے کہ اس آیت کے مقابل میں کوئی نص آئے. لیکن بہت عجیب, آیت کے مقابل میں کوئی روایت آئے, مخالف اس کے مقابل کے معنی یعنی اس کی مخالفت کرتے ہوئے آیت کے معنی, یعنی اگر آیت یہ ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اگر آیت یہ ہے فقل تعالوا ندع ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين, اگر آیت یہ ہے قل لا اسألكم عليه اجرا الا المودة في القربى, تو ان آیتوں کی موجودگی میں اگر کوئی مقابل نفس اجتہاد کرے, نعرہ تکبیر, تو ہم اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر میں نے منیت کی حدیث بخاری سے پڑھی ہے تو اسی لیے پڑھی تھی کہ وہ اجتہاد مقابل نفس نہیں ہے. اور کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے کہ آیت پکار رہی تھی کہ بلاؤ تم اپنے بیٹوں کو, بلاتے ہیں ہم اپنے بیٹوں, بلاؤ تم اپنی عورتوں کو, بلاتے ہیں ہم اپنی عورتوں, بلاؤ تم اپنے نفسوں کو, بلاتے ہیں ہم اپنے نفسوں کو. تو اب نفس کی منزل پر جو آئے وہ منیت کی منزل پر آئے گا. یہ کل کی گفتگو, وہ جو نفس کی منزل پر آئے وہ منیت کی منزل پر آئے گا. تو منیت کی روایت پڑھنے کی وجہ یہ تھی کہ یہ حدیث مطابق آیت ہے, یہ مطابق آیت ہے کہ نفس ہے, اور ظاہر ہے کہ مباہلے میں کوئی عالم ہو دنیا کا, کوئی مفسر ہو, کوئی یہ تفسیر دیکھ لیجئے, یہاں تک کہ شیخ الاسلام مولانا اشرف علی تھانوی کا ترجمہ جو آپ کو بازار میں ملے گا اس میں صراحت سے لکھا ہوا ہے کہ جب یہ آئے واقعی ہدایہ نازل ہوئی تو پیغمبر اپنی بیٹی, اپنے دونوں نواسے اور حضرت علی کو ساتھ لے گئے, اور اس طرح سے نفس کی جگہ کوئی گیا, ابنا کی جگہ کوئی گئے, اور نساء کی جگہ کوئی بھی گئی. تو یہ
سارے مفسرین نے لکھا, سارے مفسرین, صرف ایک تفسیر میں یہ تذکرہ آپ نہیں پائیں گے, یعنی کوئی تذکرہ ہی نہیں ہے, صرف ایک, پوری دنیا میں صرف ایک تفسیر نظر سے گزری, اور وہ تھا ہمارے احمدی کمنٹیٹر کا ترجمہ مولانا محمد علی, انہوں نے انگریزی میں اس کی تفسیر کی, انہوں نے تذکرہ ہی نہیں کیا, تذکرہ ہی نہیں کیا, کون گیا کون آیا کچھ نہیں, وہ نجران سے رہ گئے, اور انہوں نے کہا مباہلہ اس کو کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں, مگر گیا کون اس واقعے پر انہوں نے کوئی گفتگو نہیں کی, ورنہ جتنے مفسرین تھے سبوں نے بتلایا کہ یہ نفس کی منزل پر تھے یا ابنا کی منزل پر تھے یا نسا کی منزل. تو جو نفس کی منزل پر آئے, جو نفس کی منزل پر آئے, وہ راس نفس ہی سے لے. اب توجہ شخص, میں اپنے مطلب اور منزل پر پہنچ, جو نفس کی منزل پر ہو وہ نفس ہی سے لے, غیر نفس سے نہیں. تو ایسی منزل پر شریعت امر ہے, ثم جعلناك على شریعة من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون, ہم نے تجھ کو ہمارے امر میں سے شریعت پر قرار دیا, ہمارا امر ہے, ایک امر ہے شریعت, اسی کی پیروی کر, جو لوگ علم نہیں رکھتے ان کی پیروی نہ کر, شریعت امر ہے, شریعت امر. اور اس سلسلے میں آل عمران کی ایک آیت ہے جس پر توجہ چاہتا ہوں, کہ جہاں خود آیت پکار رہی ہے کہ سمجھو, وہ آیت یہ, فبما رحمت من اللہ لنت لہم, اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ ان کی طرف مائل بھی ہو گئے. یہ رحمت الہی کے تذکرے کے بعد یہ گفتگو ہے, فبما رحمت من اللہ لنت لہم, نبوت تک آپ مائل نہیں تھے, آپ مکے ہی میں تھے, مگر کسی کو آپ نے اپنا دوست نہیں بنایا, آپ مکے ہی میں تھے, مگر کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم محمد کے ساتھ بچپن میں کھیلتے تھے, آپ مکے میں تھے, مگر کسی نے یہ نہیں کہا کہ جوانی ساتھ گزری, عمریں ملتی جلتی ہیں, ملتی جلتی عمریں, کچھ زیادہ فرق نہیں ہے, اور سب مکے کے رہنے والے ہیں, مگر اتنے بلند تھے قبل نبوت کہ کسی کو پہلو میں نہیں بٹھایا, کسی سے بات نہیں کی, ورنہ کتنی روایتیں قبل نبوت آ جاتی کہ تجارت کے متعلق یہ کہتے تھے, کاروان تجارت کے متعلق یہ گفتگو تھی, قتیجہ کے متعلق یہ گفتگو تھی, اور بھی کچھ گفتگو, یہ گھر کی بات ہے, کوئی کچھ بھی نہ کہہ سکا, ہزاروں روایتیں دیکھ ڈالی کہ کسی مقام پر کچھ ملے, کچھ نہ بچپن کے متعلق نہ جوانی, چالیس برس تک کچھ. فبما رحمت من اللہ لنت لہم, یہ اللہ کی رحمت ہے کیا ان کی طرف مائل بھی ہو گئے. ولو کنت فظا غلیظ القلب, اور اگر آپ سخت فیصلہ کرنے والے ہوتے, آپ کے مزاج میں تیزی ہوتی, سختی ہوتی, درشتی ہوتی, لن فضو من حولک, یہ سب تیرے پاس سے اٹھ کے بھاگ جاتی. لو کنت فظا غلیظ القلب لن فضو من حولک فبما له رحمت من اللہ لنت لہم, یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان کی طرف مائل بھی ہو گئے, اور اگر وہی درستی قلب رہتی اور وہی صفائی قلب ہوتی, وہی فیصلہ کرنے کی کیفیت ہوتی جو جوانی میں اور بچپن میں تھی, تو لن فضو من حولک کی اطراف نہیں جمع ہوتی, یہ تو ہٹ جاتی. اس لیے وعفو عنہم, ان کو بخش دو, واستغفر لہم, ان کے لیے طلب مغفرت کرو, وہ شاورہم فی الامر, ان سے
مشورہ کر لیا کرنا. دیکھیں کس تمہید کے بعد ہے مشورہ. ارے یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آپ مائل بھی ہوئے, اور اگر ذرا عدالت کے ساتھ آپ کام لیتے تو یہ سب اٹھ جاتے. لوکن تفضل غلیظ القلب لن فض من حولے فاف عنہم واستغفر لهم, معاف کر دے, معاف کر دے ان کے لیے, طلب مغفرت کر, معصوم نہیں ہے. واف عنہم واستغفر لهم وشاورهم فی الامر, مشورہ کر دے. واذا عزمت, اور جب تو عزم کر لے, فیصلہ تو کرے, فتوکل علی اللہ, اب کسی کی فکر نہیں, اللہ پہ بھروسہ. اللہ متوکلین کو دو سکتا ہے. یہ آل عمران, یہ آل عمران. میں چاہتا ہوں کہ اس وقت بلا کسی لحاظ کے آپ واقعی یہ سمجھیں کہ یہ جتنی گھڑیاں گزر رہی ہیں یہ قدر کی گھڑیاں ہیں, اور ہم اسی طرح اپنے فکر کو آگے بڑھائیں گے جہاں ہم یہ چاہیں گے کہ یہ مسئلہ واقعی طور پر آج آپ کے دل و دماغ میں اتر جائے. وہ شاورهم فی الامر, ان سے مشورہ کر لینا, ان سے مشورہ کر لینا. اب توحید وہی ہے, توحید وہی ہے, یعنی انما یوحا الی انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون. مجھ پہ وحی کی گئی ہے کہ خدا ایک ہے تمہارا, کیا تم اسلام لاؤ گے؟ اب کیا رسول جا کے مشورہ کرے کہ بھئی خدا کو ایک کہہ دے؟ اب مشورے کی نوعیتیں دیکھتے جائیے. خدا ایک ہے, مشورے کے بعد ایک ہوا, اس کے بعد وہ قادر ہے, وہ حی ہے, قیوم ہے, لم یزل ہے, لا یزال ہے, جبار ہے, متکبر ہے, رحمان ہے, رحیم ہے, اور پھر ملک القدوس السلام المؤمن المهیمن. تو اب یہ جتنی تعریفیں کی مشورے کے بعد, اسماء الہی کے لیے مشورہ کیا؟ نہیں نہیں, سب وحی. اس کے بعد کہا, وہی آئی ہے کہ میں کہوں انی رسول اللہ علیکم, میں اللہ کا رسول ہوں, مشورہ کیا؟ کسی سے مشورہ کیا؟ تو توحید مشورے سے دور, رسالت مشورے سے الگ. اب قرآن آیا, مشورے کے ساتھ آیا, بھئی آج یہ آیت اتاریں کل یوں آیت اترے, نہیں, دنیا بگڑی ہوئی تھی, دنیا بگڑی ہوئی تھی کہ ٹون تو درست کی جائے, یا درستی تو درست کی جائے, یا سختی تو درست کی جائے. کہ لا تطع کل افاق نسیم حماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اثیم عتل بعد ذلک زنیم. یہ وہ اصطلاحات ہیں لغت عرب میں کہ اگر ایک عرب دوسرے عرب کو یہ جملے استعمال کرے تو اس کو قتل کر دے. خبردار, چغلی کھانے والے, بہتان اٹھانے والے, گنہگار, حد سے آگے بڑھ جانے والے, معروف سے ہٹانے والے, جس کا نسب صحیح نہ ہو, جس کا نشان نہ ہو, جس کا کوئی تمدن نہ ہو, اس کی اطاعت نہ کرنا. اور بڑے بڑے تنگر بیٹھے ہوئے ہیں, سرداران قریش بیٹھے ہوئے ہیں, اور سورہ نون و قلم کی آیتیں پڑھی جا رہی ہیں, اور سورہ نون و قلم تیسری وحی ہے آسمانی اقرا کے بعد, تیسری منزل, اور اکیلے رسول. اسی لیے میں کبھی کہہ رہا تھا آپ سے کہ جب امیر المومنین سے پوچھا گیا کہ آپ بڑے شجاع ہیں, آپ نے اپنے سے بھی بڑھ کر کسی کو شجاع پایا؟ تو کہا میرا بھائی محمد. توحید میں مشورہ نہیں ہے, رسالت میں مشورہ نہیں ہے, قرآن میں مشورہ نہیں ہے,
کسی تاریخ میں یہ دیکھنے کو ملا کہ بھئی صبح کی دو رکعت رکھوں یا تین رکعت کر دوں؟ عبادتوں میں مشورہ لیا، عبادتوں میں مشورہ لیا، روزے میں نہیں. کتب علیکم الصیام، ابدم اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ، اور اسی طرح سے ایک مرتبہ حکم جہاد آیا، مشورے کے ساتھ آیا. نہیں، ہجرت ہو رہی تھی، سورہ محمد نازل ہو رہا تھا، ذکر فیہ القتال، اجازت آ گئی قتال کی، اور آیت آئی اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر للذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقبلوا ربنا اللہ. جن مظلوموں کو ان کے گھروں سے انتہائی بے دردی کے ساتھ نکالا گیا ہے، ان کو ہم نے اذن دیا ہے کہ اب وہ لڑیں. اذن اذن ہم نے دیا، تم نے مشورہ نہیں کیا. کتنی عجیب گفتگو ہے، جہاد مشورہ نہیں. حالانکہ ایک کیفیت عمومی ہے، تم جان دو گے، تم لڑنے کے لیے نکلو گے، تم ایثار کرو گے، یعنی پیغمبر کی ذات گرامی سے گفتگو ہٹ کر کلمہ گویوں تک جا رہی ہے، تو کم از کم کلمہ گویوں سے مشورہ تو چاہیے. مگر نہیں نہیں، جہاد کا حکم آیا، اور اس کے ساتھ یہ کہ یاد رکھو، اگر بھاگو گے تو دین بھی جائے گا، موت بھی آئے گی. جہاد میں حکم، حج میں کوئی مشورہ کیا کہ حج واجب کیا جائے یا نہیں کیا جائے؟ نہیں نہیں نہیں، یہاں تک کہ حلی کعبہ کے لیے، کہ کعبے پہ جو یہ پیراہن ڈالا جاتا ہے یہ خلاف کعبہ، مشورہ نہیں. حالانکہ بے انتہا قیمتی ہے، بے انتہا قیمتی. اپنے دور میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ کہا کہ یا علی، اپنے اخراجات مملکت کے بہت بڑھ رہے ہیں، اس اللہ کے گھر کو غلاف کی کیا ضرورت ہے؟ ارشاد ہے پیغمبر کی زندگی میں بڑے مواقع تھے اس کو روک دینے کے، مگر جب زکوٰۃ کے احکام آئے، جب خمس کے احکام آئے، جب انفاق کے احکام آئے، جب صدقات کے احکام آئے، اور ہر ایک آمد کے لیے ایک خرچ کو بتلا دیا گیا، تو ایک آیت اس کے لیے بھی آ جاتی کہ کیا ضرورت ہے ہمارے گھر کو غلاف کی. مگر جب حی قیوم نے یہی چاہا کہ یہ رہے، تو تم کون ہو نکالنے والے؟ اس وقت ان کی زبان سے نکلا کہ خدا اس وقت کے لیے باقی نہ رکھے کہ جب کوئی مشکل پیش آئے اور آپ نہ ہو. دیکھیے بڑی عجیب بنیادی بات تھی کہ اگر اس وقت ذرا سا قدم ڈگ جاتی تو آج خانہ کعبہ کا مقام اور موقف کچھ اور ہوتا، کچھ اور ہوتا خانہ کعبہ کا مقام اور موقف. بہرحال مشورہ نہیں لیا، اس کے بعد کچھ اور آگے بڑھ جائیں کہ عبادات میں مشورہ نہیں لیا، عقائد میں مشورہ نہیں لیا، احکام. قرآن مجید کو الٹ کے دیکھیے مشورے کی صورت کیا ہے. قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ نبی کو تو چھوڑو، سبا کی ایک بادشاہ تھی، ملکہ تھی ایک عورت، اور اس کو ہدہد نے سلیمان کا ایک خط پہنچایا، اور ملکہ سبا نے اپنے وزیروں کی کاؤنسل کو طلب کر کے کہا انی القی الیہ کتاب کریم وہو من سلیمان وہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ نمل. میرے پاس ایک خط آیا ہے اور وہ سلیمان کا ہے، اور وہ یہ ہے
بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعلو علیہ واتونی مسلمین، دیکھو سرکشی نہ کرنا اور تسلیم کرتے ہوئے میرے پاس آ جاؤ. اب اس کے بعد ملکہ سبا کہتی ہے ما کنتو قاطعتن امرا، میں کسی امر کو قطعیت سے فیصلہ نہیں کروں گی. ما کنتو قاطعتن امرا وانتم تشہدون، تم گواہی دو، تم بتلاؤ، تم شہادت دو، تم موجود ہو یہاں، تم بتلاؤ تمہاری رائے کیا ہے. یعنی حکومت دنیا جس کو دی جاتی ہے اس نے ایک مشورہ کیا اور اس وقت کاؤنسل نے جواب دیا کہ نحن اولو قوت و باس شدید، ہمارے پاس بڑی قوت ہے، بڑی طاقت ہے، سلیمان تو کیا ہمارے ہر ایک سے ٹکرا جائیں گے، لیکن والامر الیک، رائے ہماری ہے، حکم دے رہا، رائے ہماری یہ ہے، حکم تیرا، تو حکم دے. نحن اولو قوت و بعث شدید والامر الیک فانظری ماذا تامرین. اب آپ ہی غور کریں جو آپ حکم دیں. تو کاؤنسل کے فیصلے کے خلاف ملکہ سبا نے اپنا فیصلہ دیا، مگر میں نے سن لیا تمہارا فیصلہ، مگر تم کو معلوم ہے کہ ان الملوک اذا دخلوا قریہ افسدوها وجعلوا عزت اہلها اذلہ. جب فوجیں لے کر دشمن کسی مملکت میں داخل ہوتا ہے تو فساد پیدا ہوتا ہے، جھگڑے ہوتے ہیں اور اس کے عزیز ذلیل کر دیے جاتے ہیں. اس لیے میں نے یہ طے کیا ہے کہ سلیمان کو کچھ تحفے بھیجوں. الیکٹرک کاؤنسل کے خلاف بادشاہ وقت نے مشورے کے بعد ان کی رائے کو رد کر کے اپنا ایک فیصلہ سنایا، یہ دنیاوی حکومت، یہ قرآن، یہ دنیاوی حکومت. اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیے کہ جہاں کاؤنسل ہے نہیں کچھ اور آگے بڑھ کے، سیاست سے مجھے کوئی دخل نہیں ہے، مگر جہاں تک دیکھا گیا کہ عملی طور وہ یہ کہ ہمیشہ جہاں تک الیکٹڈ ممبرز ہیں وہ ایڈوائزرز ہیں، جہاں انتخاب ہے وہاں رائے ہے، رائے ہے، حتم نہیں، قطعیت نہیں. قطعیت کسی اور کے ہاتھ میں ہے، وہ چند ہاتھوں میں ہو یا ایک ہاتھ میں، وہ ڈیموکریسی ہو، منارکی ہو، شاہیت ہو، جمہوریت ہو، وہ ایک ہاتھ. دنیاوی نظام حکومت میں بھی سارے ووٹ دینے والوں کو یہ حق نہیں ہے کہ اپنی بات منوائیں، اور اگر ان کو یہ اجازت ملے تو ہر ایک کی خواہش کچھ اور ہی ہوگی. دیکھیے بڑی عجیب باتیں کر رہا ہوں. آج آپ ہی کی مملکت میں ایک طبقہ ووٹ دینے والوں کا کچھ اور چاہتا تھا، کچھ اور چاہتا تھا. یعنی ہماری بقا اور ہماری حیات کا دار و مدار اس بات پر تھا کہ اس کو روکا جائے، روکا جائے اور کہا جائے کہ فیصلہ غلط ہے. تو اکثریت کا فیصلہ حجت نہیں ہے. اکثریت کا فیصلہ حجت نہیں ہے دنیاوی سیاست میں، سے جائے کہ اکثریت کا فیصلہ نبی کے مقابل میں. تو اب اس طرح سے اگر دنیا کے آج 42 یا 45 کروڑ مسلمان اب یہ طے کریں کہ صبح کا وقت بڑا لطیف وقت ہے،
ذرا سا پہلے اٹھ جانا چاہیے, اٹھ جانا چاہیے, اور ظہر عصر کی نمازوں کو چھوڑ دینا چاہیے. یہ آٹھ رکعت کو وہ دو رکعت سے ملا کر دس رکعت صبح کو آدمی پڑھ لے, اور اگر یہ 42 کروڑ یا 45 کروڑ مسلمان متحد ہو کر یہ فیصلہ کر لے تو کیا بن جائے گی شریعت؟ فیصلہ ہو جائے گا, دنیا مان لے گی؟ نہیں, نہیں مان, نہیں مانے گی, اس لیے کہ جو نبی کی طرف سے آیا ہے وہ امر ہے, وہ امر ہے, اور اس امر کو اس لیے باقی رہنا ہے کہ سلسلہ ختم نبوت باقی ہے. دیکھیے اس منزل پر ہم کل سے مسلسل ہو گئے, سلسلہ ختم نبوت باقی ہے, یعنی جو کہا وہ حرف آخر, جو کہا وہ حرف کامل, جو کچھ کہا اب اس کے لیے کوئی اور کہیں سے اس امر کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں کہ کوئی راستہ نکل سکتا ہے, کہ کوئی سہولت پیدا کی جائے, کوئی اور راستہ اختیار کیا جائے, کچھ کچھ نہیں, وہ سلسلہ, وہ سلسلہ ہے, یعنی ایسا سلسلہ ختم نبوت کہ حلال و محمد حلال الى یوم القیامہ, حرام و محمد حرام الى یوم القیامہ, جس کو حلال کیا اس کو دنیا قیامت تک اپنے سارے علوم کے اور ایجادات کے باوجود اس میں حرمت کا پہلو نکال نہ سکی, اور جس کو حرام قرار دیا اس میں ساری دنیا کے علوم کی ترقی حلت کا پہلو نہ نکال سکی. حلال قیامت تک حلال ہے, حرام قیامت تک حرام, گنجائش نہیں ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ ایک بادشاہ کے لیے تو یہ طے پایا کہ اچھا تم رائے تو دو, وہ تم رائے تو دو, تمہاری کیا رائے ہے؟ یہ خط آیا ہے سلیمان کے پاس, اور ان کا نحن اولو قوت و باس شدید, ہم لڑ لیں گے. اس نے کہا نہیں, ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة, اور میں تحفے بھیجوں گی. بالکل اسی طرح فبما رحمت من اللہ لنت لهم, یہ کتنی بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ آپ مائل بھی ہو گئے. لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك, اور اگر آپ سختی سے کام لیتے سب بھاگ جاتے. اس لیے وعفو عنہم واستغفر لهم وشاورهم فی الامر. اب آپ سمجھ گئے, وشاورهم فی الامر, کبھی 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 باتیں ہو جائیں, کبھی کبھی باتیں ہو جائیں. اب یہ سارا قصہ کیا ہے؟ سارا قصہ فبما رحمت, یعنی رسول پوچھو تاکہ دل جوئی ہو, دل جوئی کے خاطر پوچھو. حلال کو حرام, حرام کو حلال قرار دینے کے لیے مشورہ لینا نہیں ہے. عقائد احکام سب امر, ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر, شریعت ان ٹوٹو ہے, شریعت مکمل ہے, ایک زنجیر ہے, ایک تسلسل ہے. اور پھر وہ بھی تسلسل کیسا کہ ممبر پر بیٹھ کے کہا انا والساعت کہاتین, وہ اشارہ الى اصابعی, اپنے دونوں انگوٹھوں کو اور اپنی دونوں انگلیوں کو ملا کے کہا میں اور قیامت اس طرف ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. آپ نے دیکھا یہ سلسلہ ختم نبوت اور یہ قیامت, اس کے درمیان کوئی ہے نہیں, اس کے درمیان کوئی ہے نہیں. انا والساعت کہاتین, تو اب گفتگو یہاں تک آئی کہ وہاں مشورے سے کیا مراد. اب رہ گیا سورہ شورا میں ایک اور آیت ہے, وہ تو صاف آیت ہے, وہ تو آپ بھی سمجھیں گے ہم بھی سمجھیں گے. وہ امرو ہوم اور ان کے کاروبار,
شورا بینہم، اور ان کا جو امر ہے وہ آپس میں وہ مشورہ کرے، امر اللہ نہیں، امر شریعت نہیں، وہ امرہم شورا بینہم، ان کے امور میں وہ مشورہ کرے، مگر وہ امور وہی ہو، وہ امور وہی ہو جس کا شریعت سے تعلق نہ ہو، جس کا احکام سے تعلق نہ ہو، عقائد سے تعلق نہ ہو، عبادات سے تعلق نہ ہو، تمہارے فیصلوں سے تعلق نہ ہو. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. نہیں، خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے جب تک کہ تجھے اپنا حکم نہ بنا. دیکھیے بہت عجیب گفتگو، ولا وہ رب کا، نہیں تیرے رب کی قسم نہیں، لا یؤمنون وہ ایمان والے نہیں ہیں، حتی یحکموک کا جب تک کہ تجھے حکم نہ بنائے. اور پھر ارشاد ہوا ولا رب کا لا یؤمنون حتی یحکموک کا جب تک کہ تجھے حکم نہ بنائے، اور پھر جب تو فیصلہ دے دے تو پھر اپنے دل میں تیری طرف سے ان کو کبیدگی نہ ہو، کبیدگی نہ ہو کہ پیغمبر نے تو یہ فیصلہ دے دیا، یہ فیصلہ دے دیا. وہ یسلمو تسلیما، اور تجھ کو تسلیم کریں جو حق تسلیم کرنے کا ہے، تیرے فیصلے، مما قضیتا جو تو فیصلہ کر دے، جو تو فیصلہ کر دے. اور پھر کس مسئلے میں حکم تجھ کو کس مسئلے میں بنائے، توحید میں، عدل میں، نبوت میں، سلسلہ ہدایت میں، نہیں فی ما شجرا بینہم ان کے آپس کے جھگڑوں میں، فی ما شجرا بینہم ان میں اگر آپس میں کوئی پھوٹ پڑے تو تو فیصلہ دے. تو دیکھا آپ نے پیغمبر کو نگراں کیا امت کے احوال کا، امت کو نگراں نہیں بنایا پیغمبر کا. تو ایسی منزل پر، ایسی منزل پر نبی صاحب امر ہے، نبی صاحب امر ہے. تو اب اس کے بعد، اب اس کے بعد یہ امر آگے بڑھا تو ایک سوال آپ سے ہے، اور اس کے بعد ظاہر تقریر نہیں دوں گا، مگر آپ مسلسل سوچیں. اب اس کے بعد یہ امر آگے بڑھا تو نبی کا امر ہے یا امت کا، یا نبی کا امر ہے یا امت کا؟ یہ کل کی گفتگو ہے، دیکھیے، یا امت کا امر ہے یا نبی کا، یا اللہ کا امر ہے یا عوام کا، یہ جو اولو الامر کہا یہ امر کس کا ہے، یہ امر کس کا ہے؟ یہ امر آیا سلسلہ خاتمیت سے، سلسلہ خاتمیت سے امر آیا. اور جب امر آیا تو ظاہر ہے منکم وہ تم ہی میں سے ہیں، امر لیا ادھر سے ہیں تم میں سے، نبی آیا تم میں سے، نبوت لی وہاں سے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، اللہ نے مبعوث کیا رسول کو ان کے نفسوں میں سے. انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح بشر ہوں، مطلب یہ کہ تمہاری طرح بشر ہوں تو اس کے معنی تم بھی نبی ہو میں بھی نبی ہوں، نہیں نہیں، بشریت میری تمہاری طرف سے ہے، نبوت وہاں سے لے رہا ہوں. اولو الامر منکم، تمہاری طرح انسان ہوں، امر نبی کا ہے، امر نبی کا ہے، نبی سے لے رہا ہوں. تو اولو الامر وہ صاحب امر جو نبی سے امر، نبی وہ جو خدا سے امر، نبی وہ جو خدا سے امر. اور جب امر لے تو پھر اب مرضی نبی کی نہیں،
نبی کی نہیں اب اللہ کی مرضی، اللہ کی مرضی. نبی کو کیسے معلوم ہے کہ خدا اس کو دعا سکتا ہے؟ نبی کو کیسے معلوم ہے کہ خدا اس کو دعا سکتا ہے؟ نبی کیسے فیصلہ کر دیتے ہیں اپنی جگہ پر بیٹھ کر کہ کل علم اس کو دوں گا جس کو خدا دعا سکتا ہے؟ اپنی جگہ بیٹھ کر یہ فیصلہ کیسا کیا؟ لاؤتی ان رائے تقدم رجلا کرا غیر فرا یحب اللہ ورسوله ویحبه اللہ ورسوله. اللہ اس کا رسول اس کو دوست سکتے ہیں، رسول کی دوستی تو سمجھ میں آئی؟ یہ اللہ کی محبت کا اعلان رسول نے کیسے کیا؟ رسول نے کیسے کیا؟ جب تک کہ اذن نہ ہو، اور جب اذن ملا تو اذن یہ بھی ملا کہ علم اس کو دینا، اور آسان تھا کہ رات میں نام لے لیتے. دیکھیے اس سے پہلے یہی ہوا کہ کل سن جاؤ، اور اس کے بعد جب ایک دن آیا تو اب نام نہیں لیتے، کہتے ہیں کل ایک مرد کو علم دوں گا. تو اللہ کے رسول یہ رات بھر کا انسان حیران تو ہے. نعرہ حیدری، حیران تو ہے. شبلی نعمانی لکھتے ہیں سیرت النبی میں کہ اس ارشاد کے بعد عبداللہ صحابہ نے رات اس طرح سے بسر کی کہ کاش یہ مراد ہم سے ہو. شبلی نعمانی سیرت النبی واقع خیبر کہ کاش یہ مراد ہم سے ہو، مگر ظاہر ہے کہ اسی کو دیا جس کے صفات گنوائے. جس کے صفات گنوائے. اب صفات جب گنوائے تو ظاہر ہے کہ ہر صفت یہ چاہتی ہے کہ آیت صاف ہو. ہر صفت یہ چاہتی ہے کہ آیت ساتھ ہو. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ. عزلۃ علی المؤمنین عزۃ علی الکافرین لا یخافون لومۃ لائم. پوری آیت رکھی ہوئی تھی جس کو حدیث میں نقل کیا کرارے غیر فرارے واپس نہیں آئے گا جب تک کہ فتح نہ ہو. اللہ اور رسول اس کو دو سکتے ہیں، وہ اللہ اور رسول کو دو سکتا ہے. آیت پوری موجود، اور ایسے میں نبی نے آیت کی تشریح کی اور یہ بتلایا کہ وہ جا رہا ہے، علم لے کے جا رہا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ ہر منزل پر مرضی معبود کی پابندی نبی نے کی، اور اذن لے کر امر دیا. صرف علم نہیں دیا، امر دیا، اجازت دی اور کہا جاؤ. اور پھر اس طرح سے کہ فیصلہ تم ہی کرو کہ کیا کرنا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ رکاب میں پائے اقدس کو رکھ کے جب پشت فرست بلند ہوئے تو مڑ کے سلام کیا اور کہا کہاں تک لڑوں. میں کبھی کبھی حیران ہو جاتا ہوں یہ کون پوچھ رہا ہے، ایک انسان یا پوری فوج؟ کہاں تک لڑوں؟ کوئی کہنے والا ہے ارے تم اکیلے ہو کیا لڑو گے؟ دیکھا اس نے پوچھا کہاں تک لڑوں، تو یہ دل کے حال کا جاننے والا کہتا ہے وہاں تک لڑو جب تک کہ یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ نہ کہے.
یہ فیصلے ہیں، یہ فیصلے ہیں. فوج نہیں گئی تھی، ایک آدمی گیا تھا، ایک آدمی گیا تھا. ظاہر ہے ایک آدمی کے لیے کافی تھا کہ مرحب کو قتل کر کے واپس آ جاتا. مرحب کو قتل کر کے واپس آتا نہیں، مرحب کو قتل کر کے فوجوں کے صفوں میں گھس گیا اور صفوں کو ڈھکیلتے ہوئے قلعے تک پہنچایا، اور قلعے کے باہر جب اس کے حدود کے باہر فوجیں چلی گئیں تو اب پہنچے اس دروازے پر کہ جس کے کھولنے اور بند کرنے کے لیے 42 آدمی معین تھے، اور اس کے بعد ایک مرتبہ اس در کو اکھاڑا اور یہ کہہ کے آگے بڑھے اپنے احباب میں با قلعہ تو با بقیبر بے قوت بشریہ بل بے قوت الہیہ. بہرحال آج علی یاد آئے، علی یاد آئے، کبھی خیبر یاد آ رہا ہے، کبھی خندق کی لڑائی یاد آ رہی ہے، کبھی وہ دن یاد آ رہا ہے کہ حنین میں پورا 12,000 کا لشکر بھاگ چکا ہے اور کل 10 آدمی رہ گئے ہیں، اور علی بے اختیار لڑے جا رہے ہیں اور بار بار مڑ کے کہتے ہیں اللہ کے رسول، اللہ کے رسول، آپ کو کوئی زحمت تو نہیں ہے، آپ کو کوئی زحمت نہیں ہے، اللہ کے رسول دعا پر دعا دیے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ جنگ کا نقشہ بدل کے رکھ دیا، فتح حنین، فتح حنین، اور یہی وہ منزل تھی، یہی وہ منزل تھی کہ صدق قلیل بھی ہے صبر حسین بھی ہے، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے. تو بدر سے لے کے حنین تک علی علی علی، کوئی اور مقام نہیں، کوئی اور مقام، کسی مقام پر آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی نام ایسا آ جائے، کوئی ایسا نام آ جائے کہ نہ اسلام کا محافظ، اسلام کا محافظ کوئی اور نظر آئے نہیں. حیات پیغمبر اور بعد حیات پیغمبر، حفاظت اسلام اس طرح سے کی، اس طرح سے کی، اور یہ بتلایا کہ عامر کو رسول سے لے رہا ہوں اور میں عامر کو آگے بڑھا رہا ہوں. یہ ہمارے جلوے نہیں ہیں، تقریر کا خاتمہ، یہ سب محمد کے جلوے ہیں. اتنا بڑا مجمع اگر آج علی کے فضائل کو سن رہا ہے تو وہ علی کے فضائل نہیں ہے، وہ محمد کے فضائل ہیں. اگر گفتگو حسن کی ہے تو وہ محمد کا جلوہ ہے، اگر گفتگو حسین کی ہے تو وہ محمد کا جلوہ ہے، اگر سید الساجدین کی گفتگو ہے وہ محمد کا جلوہ ہے، ختم نبوت جا رہی ہے. یہ سلسلہ ختم نبوت ہے. تو ایسے ہی منظر، وہ دن ختم ہوا اور 11 ہجری میں پیغمبر کی آنکھیں بند ہوئی، اور اس کے بعد صبر تو میں نے صبر کیا، وہ فی العین قضا وہ فی الحلق شجا، میری آنکھوں میں کانٹے کھٹک رہے تھے، میرے گلے میں پھانس، ارات راسی نہبہ میں دیکھ رہا تھا، میری میراث لٹ رہی. فصدلت دونها صوبا وتويت عنها كشا وتفقت ارتعي بين ان اصول بيد جردا او اصبر على تقية نميا. میں نے بھی ایک دوسرا لباس پہن لیا، نکل جاؤ لے جاؤ یہ پیراہن لے جاؤ. میں نے بھی فصدلت دونها صوبا، میں نے بھی دوسرا لباس پہن لیا، اور دیر تک پہلے تو سوچا کیا کہ کٹے ہاتھوں سے لڑ لوں یا اس عظیم تاریکی پہ صبر کروں. میں نے دیکھا فرائی تو، میں نے دیکھا کہ ان صبر اللہ ہاتا جا، صبر کرنا ہی مناسب ہے. فصبر تو، میں نے صبر کیا، میں نے صبر کیا، اور اس کے بعد یہاں تک صبر، یہاں تک صبر کہ کامل 24 برس گزرا. اس کے بعد فلما نحست بالامر، اور جب مجھے امر ملا، دیکھیے میری سلسلے تقریر، فلما نحست بالامر
فَنَكَسَتْ طَائِفَةٌ وَمَرَأَتْ اُخْرَا وَقَسَتْ آخَرُونَ. ایک طائفہ ناقصین کا آیا, ایک گروہ مارقین کا آیا, ایک گروہ قاسطین کا آیا, اور میں سب سے لڑتا رہا. امر پر میں آیا اور یہ لڑتے رہے, یہ لڑتے رہے, میں امر پر آیا. فلما نحسوا بالامر, امر رسول سے لیا اور بظاہر تم لوگوں نے اجماع کیا میری ذات پر, اس کے باوجود لوگوں نے, اور میں نے مہلت پائی. قرآن نو کہا نائزہ پہ آ گئے, میں میدان سے کوفے واپس آیا اور اس کے بعد کچھ وقت گزرا, کچھ وقت گزرا اور مسلسل علی یہی کہتے ہوئے پائے گئے کہ اريد حياته ويريد قتلي, میں اس کی زندگی چاہتا ہوں وہ میری موت چاہتا ہے. کیوں ابن ملجم, میں نے کیا خطا کیا؟ عبد الرحمن ابن ملجم میرے بچوں کو یتیم نہ کر. بہرحال وہ وقت آیا اور 19 کی صبح آئی, کوفے کی مسجد لرز گئی, کوفے کا شہر لرز گیا. علی نے فقط دار الخلافہ ہی نہیں بدلا, علی نے عرب کی تاریخ کو بدل کے رکھا. کوفے کو وہ اہمیت دی کہ آج وہ سب سے بڑی روحانی درسگاہ ہے. علی وہیں آرام کر رہے ہیں, وہی جگہ پسند کی. علی نے بستی بسائی. کل کہہ رہا تھا پھر آج کہوں گا, خدا والے کا کعبے سے سفر کوفے کی مسجد تک اشارہ ہے کہ تھی کل زندگی معراج جسمانی. خدا والے کا کعبے سے سفر کوفے کی مسجد تک اشارہ ہے کہ تھی کل زندگی معراج جسمانی. پیدا ہوئے خانہ کعبہ, بڑھے رسول کے ہاتھوں, پلے رسول کے سینے پر, پیغمبر کی زبان چوسی. اب پھر جب جوانی آئی تو ہر قدم بھائی نے بھائی سے یہی کہا, لحموں کا لحمی دموں کا دمی, اور تمہارا گوشت میرا گوشت, تمہارا خون میرا خون, تمہاری جان میری جان. اور پھر جب وہ منزل آئی کہ جب بھائی رخصت ہو, تو پھر علی کے لیے تنہائی تھی. 19 کو رمضان کی, علی زخمی ہوئے, گھر آئے اور ایک مرتبہ آنکھیں کچھ بند ہوئی, خواب میں دیکھا رسول آئے, تو بے اختیار رسول سے لپٹ گیا. کہا یا رسول اللہ آپ نے دیکھا میرا حال, آپ نے میرا حال دیکھا؟ کہاں علی, میں نے دیکھا. اب تم آ جاؤ گے میرے پاس, اب تم آ جاؤ گے, ایک آدھ دن کی مہلت ہے, آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ, میں انتظار کر رہا ہوں. اٹھے تو مسکراتے ہوئے کا دعا قبول ہوئی. میں جا رہا ہوں, میں جا رہا ہوں. 19 کا پورا دن گزر گیا, 19 کی شام میں یہ خواب دیکھا, 20 کی رات گزری, 20 کا تمام دن علی نے گزار دیا وصیتوں میں. کبھی حضرت ابن عدی سے وصیت کی, کبھی حذیفہ یمانی کو بلا کے کچھ کہا, کبھی حسن مشتبہ سے وصیت کی, کبھی حسین ابن علی سے گفتگو کی, اور اس طرح سے تمام دن اسی طرح سے گزرا. شام ہوئی, بچوں کے ساتھ علی نے افطار کیا, جیسا کہ ابھی آپ نے سنا ہوگا ریلے پر. اور اس کے بعد ایک مرتبہ آپ دعاؤں میں مصروف ہو گئے, شب قدر بھی, شب سفر علی بھی, شب قدر بھی, شب شہادت علی. حسن مشتبہ کو بلا کے دیر تک آہستہ آہستہ باتیں کرتے رہے, اس کے بعد رخصت کیا.
حسین کو بلایا, بہت دیر تک حسین کی صورت دیکھ کے روتے رہے. اس کے بعد جیسا کہ ابھی آپ نے سنا ہوگا, عباس کو بلایا اور بلا کے کہا عباس حسین کو اکیلا نہ چھوڑ. عاشور کی رات جب آئی اور جو حسین ابن علی نے کہا کہ ایوہ الناس میں نے اپنی بیعت اٹھا لی, جو جہاں چاہتا ہے چلے جائے, جو جانا چاہتے تھے چلے گئے, وہی جن کے نام دفتر شہداء میں سب تھے رہ گئے. تو ایکاؤ نظر امامت شہداء پر پڑی, عباس کو دیکھا اور کہا عباس عباس اگر تم بھی چلے جاتے تو سیدانیاں نہ لوٹتے, عباس اگر تم جاتے تو شاید سیدانیاں آسیری سے بچ جاتی, اگر جاتے. اتنا سننا تھا کہ عباس کھڑے ہو گئے اور اس رات میں ایک طرف جانے لگے, دوڑ کے حسین نے باہیں گلے میں ڈالی اور کہا کہاں کا ارادہ ہے, کہا سیدھے نجف جاؤں گا, سیدھے نجف جاؤں گا اور جا کے کہوں گا بابا آپ نے شہادت کی رات میرا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دیا تھا نا. تو عباس کو بھی حسین کے حوالے کیا اور اس کے بعد وقت تیزی سے گزرتا چلا, ایک ایک کی صورت دیکھی, بار بار کہتے تھے تم سب کو اللہ کے حوالے کیا, صبر کرنا, پکار کے گریا نہ کرنا. دیکھو میرے اصحاب ہیں احباب ہیں باہر, ان کو بلاؤ. حضرت ابن عدی آئے اور علی نے اصحاب سے پہلے اپنا ہاتھ اپنی پیشانی پر رکھا, سلام کیا, اصحاب رونے لگے. اصحاب کا رونا تھا کہ پردے کے پیچھے سے سیدانیوں کے رونے کی آواز بلند ہوئی, اور جیسے ہی سیدانیاں رونے لگی تو مڑ کے کہا حضرت ابن عدی جانتے ہو یہ کون رو رہا ہے؟ مولا فاطمہ کی بیٹیاں رو رہی ہیں, محمد کی نوازیاں رو رہی ہیں. کہا حضرت ابن عدی کوفے والوں سے کہو اگر میرے مرنے کے بعد اگر یہی فاطمہ کی بیٹیاں اس کوفے میں آئے. اس کے بعد کہا استودعکم اللہ, جاؤ جاؤ اللہ کے حوالے کیا, خدا حافظ احباب کو. اور یہ ایک ایک دوست علی کا, ایک ایک بزرگ, ایک ایک جانباز, ایک ایک خادم قدموں سے سر لگا کر آنکھیں لگا کر روتے ہوئے رخصت. علی اکیلے ہوئے. سحر قریب آئی, سحر قریب آئی. علماء مقاتل بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ادھر ادھر دیکھا اور اشارے سے زینب کو بلایا. زینب نزدیک آئے تو سیدھا ہاتھ زینب کے گلے میں ڈال کر بہت دیر تک آہستہ آہستہ گفتگو کی. شہزادی کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے, علی کا انتقال ہو گیا. کسی نے نہیں پوچھا زینب سے کہ بی بی آپ کے باپ نے کیا کہا, نہ حسین نے پوچھا نہ حسن نے پوچھا. یہاں تک کہ کربلا کا واقعہ ہو گیا, یہاں تک کہ زینب کوفے میں آئی, یہاں تک کہ زینب شام کے بازاروں میں آئی. جب شام کے دربار میں آنے لگی تو ایک مرتبہ علی کی بیٹی دربار کے دروازے پہ قدر پکڑ کے بیٹھ, لوگوں نے کہا کہ شہزادی چلتے کیوں نہ